اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالهم ولا اولادهم من اللہ شیئا وَأُولَئِكَ هُمْ وَقُودُ النَّارِ قَدَعْ بِآلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ قَذَّبُوا بِآیَاتِنَا فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ وَاللَّهُ شَدِيدُ الْعِقَابُ صدق اللہ العظیم سورہ آل عمران کے آغاز میں یہ عرض کیا گیا تھا کہ یہ آیات طیبات آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور نجران سے آئے ہوئے عیسائی کے مابین ہونے والی گفتگو کی بابت نازل ہوئی ہیں یہ وفد جب مدینہ طیبہ آ رہا تھا تو عیسائی پادری ابو حرسہ بن الکما بھی اس کے, کے ہمراہ تھا. تھا رستے <تصف> میں خچر کو ٹھوکر لگی ابو حارسہ خچر سے گر گیا اسے گرتے دیکھ کر اس کے بھائی کرز بن علکمہ نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستا خانہ بات کہی تعیس الابعد جواب میں ابو حارسہ نے کہا تعیس الامت کرز نے حیران ہو کر پوچھا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو میں نے بات کہی تمہیں ناپسند کیوں آئی تو ہارسا نے کہا کہ اگرچہ ہم ان پر ایمان نہیں رکھتے لیکن ہمیں ان کی نبوت اور ان کی صداقت میں کوئی شبہ نہیں کرز نے کہا ایسا ہے تو پھر ایمان کیوں نہیں لاتے ہارسا کہنے لگا کہ یہ عیسائی بادشاہ عمرا رئیس لوگ جو ہمیں مال و دولت دیتے ہیں اگر ہم آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ ایمان لے آتے ہیں تو یہ مال و دولت سارا ہم سے چھن جائے گا پھر ہمیں کوئی پوچھے گا بھی نہیں کوئی ہتھیار نظرانہ کچھ نہیں دے گا اس لیے ہم ایمان نہیں لاتے کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی اور یہی اس کی ہدایت کا ذریعہ بنی اور ایک وقت آیا کہ قرض نے آ حضرت صلی صل اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا آپ پر ایمان لے آیا مسلمان ہو گیا آج جو آیت شریفہ تلاوت کی گئی ہے اس کے اندر اس ابو ہارسا کی اس بات جواب دیا جا رہا ہے کہ اگر ہم ایمان, ایمان لاتے, لاتے ہیں تو و دولت, دولت چھل جائے, جائے گا سمجھایا جا رہا ہے ایمان نہ لانے کی صورت میں مال بھی مل جائے گا اولاد بھی ہوگی سارا کچھ ہوگا لیکن جب اللہ کے حضور پیش ہوگا اور ایمان سے محرومی کے نتیجے میں اللہ کی پکڑ میں آئے گا الہی سے دو چار ہوگا جہنم میں جا پڑے گا تو اسے یہ مال اور کچھ بھی کام نہیں آئے گی شیئن تھوڑی سی بھی راحت کا سامان نہیں بنے گی یہ مال اور اولاد تھوڑا سا بھی اللہ کے عذاب سے لمحے بھر کے لیے بھی نہیں بچا سکے گا اصل دولت ایمان کی دولت ہے ایمان ہاتھ میں ہے تو سب کچھ مل جائے گا اور اگر ایمان سے محرومی ہے تو کچھ نہیں ملے گا ہمیشہ ہمیشہ کی کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی برباد ہو جائے گی لہذا ایمان لے لے باقی کچھ ملتا ہے نہ ملے اللہ کے ہاں بڑے خزانے اور بڑی نعمتیں پڑی ہیں ایمان کے صدقے وہ مل جائیں گی ایمان سے محرومی اور مال و دولت کا حصول یہ بڑی حماقت ہے اس سے بچا جائے یہ پیغام ظاہراً تو ابو بن حادثہ کے لیے تھا, تھا। لیکن یہی پیغام مشرقین مکہ کے لیے بھی, بھی تھا کہ جو, جو دنیاوی دولت کمبے قبیلے قبل کے لیے ایمان نہیں لاتے ایمان سے معروم رہتے ہیں ان کے لیے بھی یہ پیغام تھا کہ ایمان کی فکر کرو ایمان کی دولت سے مالا مال ہو جاؤ سب کچھ تمہارا ہے ایمان سے معروم ہو گئے کچھ بھی تمہارا <تصفح> نہیں بدر میں جب یہ مشرقین نے مکہ مارے گئے تو کہاں گیا مال اور کہاں گئی اولاد کچھ بھی تو کام نہیں آیا دنیا بھی برباد ہوئی ذلت سے دو چار ہوئے جان سے بیٹھے اور آخرت کی بربادی تو یقینی ہے یہی پیغام قیامت تک آنے والے ہر ہر انسان کے لیے ہے کہ ایمان کی دولت بڑی دولت ہے کلمے کی نعمت بڑی نعمت ہے ایمان ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے باقی کچھ پاس ہے یا نہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ایمان والوں کو اللہ دنیا میں بھی کامیاب کرتے ہیں انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین ایمان والوں کے لیے آخرت بھی ہے ایمان ایمان پر جیئے ایمان پر موت آئے اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں اس سے بڑی کوئی دولت نہیں فرمایا اس سے پہلے جو لوگ تھے ان کے حال سے ہی عبرت پکڑ لے جیسے اور, اور اس کے اور لشکر لش تھے لش थे, थे, اس کے ہواری تھے اس کے ارد گرد کے لوگ تھے ایمان سے معروم دنیا سے گیا تو کیا ہاتھ آیا کچھ بھی نہیں جلت اور رسوائی سے دنیا میں بھی غرق ہوا عذاب الائی سے دو چار اور آخرت بھی برباد ہو گئے فرعون سے جو پہلے تھے اللہ کے باغی سرکش ایمان سے معروم ان کے حالات دیکھ لے <سؤال> انہیں, انہیں کیا, کیا ہاتھ آیا ایمان ہاتھ میں نہیں تو کچھ بھی نہیں اللہ نے شدید الب اللہ کا ایمان ہی اللہ کی پکڑ اور اس کے عذاب سے بچا سکتا ہے نہ اولاد بچا سکتی ہے نہ مان ایمان, ایمان ہی اللہ کی, طرف, کی طرف, طرف سے نعمتیں, نعمتیں دلا, دلا سکتا ہے دل جنت, جنت دلا سکتا ہے نہ مال نہ اولاد لہذا ایمان, ایمان کی فکر ہو ایمان کی فکر ہو ایمان کی فکر, ایمان ایمان کی فکر ایمان ہو کو, دنیا کا مال و دولت سب عارضی ہے جس کے پاس ہے اس کے پاس بھی عارضی ہے اور جس کے پاس نہیں اس کی یہ حالت بھی عارضی ہے ایمان کی برکت سے اللہ نے وہ نعمتیں رکھی ہیں کہ انسان کی عقل اس وقت ان کا احاطہ نہیں کر سکتی اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشے۔